बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और फेसबुक के पेज को भी लाइक कर लें। आज इस सीरीज की दूसरी शख्सियत है जिसका नाम है मौलाना जलालुद्दीन रूमी। मौलाना जलालुद्दीन रूमी के बारे में जो मेरा अकीदा है वह अल्लाह, नबी, सहाबा इकराम, इमाम, इन शख्सियात को छोड़ के जिन शख्सियात से बहुत प्यार करता हूँ, इमाम ग़ज़ाली, अल्लामा इकबाल, मौलाना जलालुद्दीन रूमी, शम्स तबरेज़। मौलाना जलालुद्दीन रूमी अफ़गानिस्तान के शहर बलख में पैदा हुए और आप 1207 में पैदा हुए ईस्वी में, और 1273 में आपका सन् वफ़ात है। आपकी उम्र 66 साल है। आप बचपन ही से किताबों से बहुत शौक़ करते थे, बड़ा प्यार करते थे। बहुत छोटे थे कि माँ उंगली पकड़ के लाइब्रेरी में ले गई थी और लाइब्रेरी में खड़े करके कहा था कि ये वो इल्म के मोती हैं जिनकी बुनियाद पर तेरे बाप को एक बादशाह ने रिश्ता दिया था। इस अमारत और बादशाही की तरफ माइल होने की बजाय इन किताबों की तरफ माइल हो जाओ। आपके बाप बहुत बड़े जय्यत आलम थे जिनका नाम बहाउद्दीन था। आपके एक बेटे का नाम भी बहाउद्दीन था। मौलाना जलालुद्दीन रूमी का ही कौल है कि किसी ने पूछा था कि हजरत जहर क्या है, तो आपने कहा था हर वो चीज़ जो ज़रूरत से ज़्यादा हो, चाहे वो नफ़रत हो, चाहे वो दौलत हो, चाहे वो लालच हो और चाहे वो मोहब्बत हो, जब भी ज़रूरत से ज़्यादा होगी तो जहर बन जाएगी। सबसे बड़ी हलाकत ये है कि तुम अपने आप को मुकम्मल समझो। आप बहुत छोटे थे, 2 से 5 साल के दरमियान आपकी उम्र थी, जब अफ़गानिस्तान में बादशाह को खटका लगा या किसी ने कहा कि जितनी शोहरत जलालुद्दीन रूमी के बाप बहाउद्दीन को मिल रही है वो बादशाह बन सकते हैं। लोग उनके दरबार में हाजिरी देते हैं, घंटों बैठे रहते हैं। तो बादशाह एक दिन उनके पास गया और उनसे कहा कि मेरे दिल में ये खटका है। तो आपने फरमाया बेफिक्र हो जाओ, हम बादशाही की तरफ देखने वाले भी नहीं, हमें इल्म से मोहब्बत है, हमें किताबों से मोहब्बत है। तैयारी की और वहाँ से कूच कर गए। आप सुनकर हैरान होंगे कि आपकी किताबें जो लाइब्रेरी में थीं, जब वो वहाँ से निकली तो वो काफिला 300 ऊँटों पर किताबें हिला दी गई थी। बस आप चलते चलते बलख अफ़गानिस्तान से निकले, एशिया से होते हुए बगदाद में रुके और उसके बाद आपने पड़ाव किया रोम के शहर कोनिया में, जो आज कोनिया तुर्की का हिस्सा है। आपके पहले उस्ताद आपके बाप थे। आपके दूसरे उस्ताद बुरहानुद्दीन थे जो आपकी वालिद के बड़े दोस्त थे और आपकी वफ़ात के बाद आपके उस्ताद बने। आपके बाप ने आप पे बहुत मेहनत की और आपको हर इल्म सिखाने के लिए बहुत तगोदो की। आपके बाप की वफ़ात के बाद बुरहानुद्दीन ने अपने बच्चों की तरह आपको पाला। जब आप तमाम इल्म सीख चुके तो मदरसे में जब आपने तालीम देना शुरू की, उस वक़्त आप दुनियावी इल्म हासिल कर चुके थे। उसके बाद शम्स तबरेज़, जहाँ से आपका स्पिरिचुअल सफ़र शुरू, रूहानी सफ़र शुरू होता है। आप कहीं सोए थे कि आपको ख्वाब आया कि जलालुद्दीन रूमी के पास पहुँचो। वो ढूंढते ढूंढते कोनिया पहुँचे और वहाँ जाके एक सराय लिया। उसको बड़ा सा ताला लगाते थे और उसकी चाबी जैसे वो बड़े ताजर और के बड़ी पगड़ी बांध के उसके पल्लू के बांध के नीचे देते थे, ऐसे रखते थे। और असासा क्या था? एक प्याला था, एक चटाई थी और एक टोपी थी। एक दिन आपके मदरसे में गए, आप अपने तालिब इल्म को पढ़ा रहे थे, साथ चश्मा चल रहा था। आपने पूछा ये क्या है? तो किताबें बच्चों को पढ़ा रहा हूँ। अच्छा, देखा दरवेश है, नोटिस नहीं किया। जलालुद्दीन रूमी ने शम्स तबरेज़ चश्मे उतरे, सारी किताबें दोनों हाथों से पकड़ के चश्मे में कर दी। इतने में ग़ज़ाली को जलालुद्दीन रूमी को होश है, क्या किया? भाग के पानी में उतरने लगे। शागिर्द भी भागे मारने के लिए। शम्स तबरेज़ ने किताब पहली पकड़ाई, दूसरी, ऐसे करते थे। उनमें से डस्ट ऊपर निकलती थी, सारी किताबें निकाल के रख दी। मौलाना जलालुद्दीन रूमी कहते हैं उनमें से डस्ट गर्द उड़ रही थी, वो किताबें जो पानी से निकाली जा रही थी। उसके बाद शम्स तबरेज़ ने आपका हाथ पकड़ा और एक सुनार जो ये जिसमें तहरीरें लिखते थे उसके पास जाके 6 मंथ तक सुकूनत इख्तियार की। आप अलाउद्दीन, आपका एक बेटा था, आपका एक बेटा बहाउद्दीन ही था,
بہاؤالدین آپ کا جانشین بنا، علاؤالدین اور کچھ اسٹوڈنٹ شمس تبریز کے خلاف ہو گئے، آپ نے جب اتنی نفرت دیکھی تو آپ وہاں سے غائب ہو گئے۔ آپ شمس تبریز سے بہت محبت کرتے تھے، آپ کہتے تھے میرے استاد کو ساتوں جہانوں کا علم ہے، اور ایک دن جو بھی بتاتا تھا اس کے ہاتھ چومتے تھے، اسے کپڑے اتار کے دیتے تھے۔ ایک دن کسی نے کہا کہ میں نے بغداد میں شمس تبریز کو دیکھا ہے، آپ نے اسے اپنے جبہ اتار کے دیا، ٹوپی اتار کے۔ آپ کا ایک مرید ٹرن کپڑوں کا لے کے گھومتا تھا کہ جس نے شمس تبریز کا بتایا آپ نے اتار کے دے دینے تاکہ آپ دوسرے کپڑے پہن سکیں۔ اس قدر عقیدت اور محبت تھی۔ آپ نے آخری عمر میں مسنی سٹارٹ کی، وہ بھی حسام الدین کے کہنے پر۔ اس نے کہا اتنے کلام پڑھے جاتے ہیں تو آپ کیوں نہیں لکھتے؟ آپ نے ٹوپی سے 18 شعر نکال کے اسے دیے اور اس کے بعد آپ باقاعدہ لکھنے لگے۔ ایک دفعہ اس کے بعد بھی شمس تبریز کو واپس لائے، لیکن کچھ عرصہ گزارنے کے بعد پھر اسی طرح سے ہی ویسے ہی مسائل پیدا ہو گئے، تو شمس تبریز پھر گئے اور کہا بھی تھا کہ آپ جاؤں گا تو واپس نہیں آؤں گا، اور پھر کسی کو نہیں ملے۔ آپ بہت اچھا واز کرتے تھے، آپ کے واز میں بڑی تاثیر تھی۔ آپ ایک دفعہ واز کر رہے تھے کہ ایک بچہ، ایک لڑکا پھلانگتا ایک بزرگ کے آگے بیٹھا، تو آپ نے واز روک کے منع کیا کہ بزرگوں کی عزت کرو، اور آپ نے جو واقعہ بیان کیا وہ یہ تھا، آپ نے فرمایا کہ حضرت علی کرم وجہ اللہ ایک دفعہ فجر کی نماز کے لیے آ رہے تھے۔ وہ فجر کی نماز جس کی پہلی رکعت میں شامل ہونا 1000 سالہ عبادت کے برابر قرار دیا گیا ہے کہ آپ کے آگے یہودی لگ گیا۔ تو آپ، وہ بزرگ تھا، بوڑھا تھا، آپ اسے کراس نہیں کرنا چاہتے تھے، آہستہ آہستہ چلتے رہے، اور جب ادھر کو ہوا تو مسجد میں داخل ہو گئے۔ اتنی دیر کو آپ ابھی رستے میں تھے، نبی کریم رکوع میں چلے گئے، تو اللہ نے جبریل سے کہا، جبریل نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت پہ ہاتھ رکھ دیا اور رکوع لمبا کروا دیا تاکہ حضرت علی شامل ہو سکے۔ بعد میں جب جبریل سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تو آپ نے بتایا کہ علی ایک بزرگ کی قدر کے لیے کر رہے تھے، تو کیسے اس کی ہزاروں سال کی عبادت کا۔ اس قدر اور سالڈ قسم کی دلیلیں، مطلب ایسی باتیں آپ نے کی کہ جو عقل کو دنگ کر دیتی تھیں۔ آپ کے حکایات پڑھیں، آپ کی مصنوعی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ لگ بھگ 26,700، کچھ 2500، کچھ 40,000 کہتے ہیں، لیکن ان کی طاقت کا اندازہ لگانا ہو تو ایک امریکی نے آپ پر 50 سال تک سٹڈی کی ہے اور 22 جلدیں پبلش کی ہیں آپ کی مصنوعی کے ترجمے کی۔ انگریز کہتے ہیں کہ آپ ہمارے شاعر تھے، اب بلخ والے کہتے ہیں کہ آپ بلخی تھے، ایشیا والے کہتے ہیں کہ آپ ہمارے شاعر تھے، ایرانی کہتے ہیں فارسی میں لکھا تو ہمارے شاعر تھے، اور کونیا والے کہتے ہیں کہ روم والے کہتے ہیں کہ آپ رومی تھے۔ 2007 یونیسکو نے مولانا جلال الدین رومی کے نام سے یاد کیا اور سکہ بھی نشر کیا اور پیچھے ہسٹری بھی لکھی، اور 2007 میں پوری دنیا سے جو مولانا جلال الدین رومی پہ کچھ لکھ سکے تھے سب کو بلایا انٹرنیشنل کانفرنس۔ افغانستان سے، ترکی سے، ایران سے، پاکستان سے لوگ گئے۔ مولانا جلال الدین رومی علم کی محبت میں ہی رہے، جتنی بھی زندگی گزاری بے پناہ مثالیں۔ میں ایک مثال شیئر کرتا ہوں کہ آپ کی ایک عادت تھی کہ طالب علموں کو ساتھ لے کے جاتے تھے، عملی کام کراتے تھے۔ ایک جگہ وہ کسان کنواں کھود رہا تھا تو اس نے وہاں سے چھوڑا، آگے کھودنے لگا، آگے کھودنے لگا، تو شاگردوں سے پوچھا، انہوں نے کہا بڑی محنت کی، بڑا محنتی۔ آپ نے فرمایا یقین سے عالی تھا۔ پہلی جگہ اس لیے چھوڑی کہ کچی زمینیں پانی نہیں نکلتا، دوسری پتھریلی زمینیں پانی نہیں نکلے گا، اگر یہ یقین سے کھودتا تو پہلی جگہ سے ہی پانی نکل سکتا تھا۔ اس طرح سے آپ کی ان لمٹڈ حکایات ہیں۔ مولانا جلال الدین رومی، جب آپ کی وفات ہوئی تو مغرب کا وقت تھا، فجر کی نماز کے بعد آپ کا جنازہ اٹھا۔ مختلف جگہ پہ مختلف تعداد لکھی ہے، لیکن اس وقت کی تعداد کے بارے میں 6 لاکھ تھی کچھ کا کہنے، اور مغرب تک 6 تابوت ٹوٹے جو اٹھاتے لوگ لے کے جا رہے تھے، اور مغرب کو جنازے کی آخری رسومات ابھی جاری تھی۔ ہر مکتبہ فکر کے لوگ رو رہے تھے، بادشاہ بھی رو رہے تھے، اور پوری دنیا میں وہ عالم تھا۔ آپ نے علم میں اور اسپرچولیزم میں وہ نام چھوڑا کہ ہر آنے والا جب تک آپ کی مصنوعی کا کچھ پڑھتا نہیں تو اس کا علم مکمل نہیں ہوتا۔ میں کوشش کروں گا کہ مولانا جلال الدین رومی کا اگلا حصہ پارٹ 2 میں کور کروں۔ مولانا جلال الدین کا ہر قول سند کی حیثیت رکھتا ہے۔ آپ نے جو بات بھی کہی وہ دل سے کہی۔ آپ ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ میں خدا کو دل اور جان سے یاد کرتا ہوں
اور ان کے بارے میں ہے کہ آئی فجر کی نماز فل سردی میں پڑھنا پسند کرتے تھے، اور ایک دفعہ آپ ٹھٹھی رات میں نماز پڑھ رہے تھے کہ آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، تو لوگ کہتے ہیں آنسو یہاں سے نکل کے جب داڑھی تک آیا، سردی اتنی تھی کہ وہ برف بن گیا تھا۔ جو خدا سے محبت کرتے ہیں پھر وہ ایک دن کے لیے زندہ نہیں رہتے، پھر وہ صدیوں کے لیے زندہ رہتے ہیں۔ جلال الدین رومی نے بھی یہی کیا کہ پھر وہ خدا کے لیے زندہ رہا تو خدا نے اسے ہمیشہ کے لیے زندہ کر